वीज़ा फ्री ममालक की लिस्ट यानी कि पाकिस्तान के पासपोर्ट में दे दी गई है। 33 ममालक का नाम आ रहा है। ये क्या मामला है ये हम आपको बताते हैं कि सिर्फ पासपोर्ट ही चाहिए, बस वीज़ा नहीं चाहिए, ये तफसील हम आपको बताते हैं। उसके बाद गुज़श्ता रोज़ बताया था कि यानी पीटीआई के और हुकूमत के जो मुज़ाकराती मामलात हैं वो खटाई में पड़ गए हैं, वो भी हम आपके सामने रखते हैं। और मलक रियाज बहरिया टाउन के जो हैं वो मालक और पाकिस्तान को यानी बहुत से प्रोजेक्ट देने वाले, उनके साथ क्या मामलात है और उन्होंने क्या धमकी दी है वो भी हम आपके सामने रखते हैं। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, मैं हूं अब्दुल गफ़ार। नाजरीन, ये वीज़ा फ्री यानी पाकिस्तानी पासपोर्ट पर 33 ममालिक की लिस्ट जारी की गई है, वो हम आपके सामने रखेंगे। और मलक रहमान का मामला भी है। और सबसे पहले हम मुज़ाकरात का मुख्तसर जायज़ा ले लेते हैं। जो यानी हमारी कमेटी पीटीआई की जो कमेटी है, तो वो उन्होंने सारा वाज़ह कर दिया है कि यानी कि जब तक यानी ये जो यानी तहकीकाती कमेटी जो बताया गया था कि दोनों मामलात में 9 मई में और 26 नवंबर में ये कायम नहीं की जाती तो मुज़ाकरात आगे नहीं बढ़ेंगे। तो हुकूमत का तकरीबन जवाब हो गया है और अब मुज़ाकरात आगे बढ़ना नामुमकिन हो गए हैं। और ये तकरीबन पहले ही यानी पता था इमरान खान को भी, और यानी कि तमाम एंकर जो जिनको गहरी नज़र है नज़दीक से, उनको पता था कि ये हुकूमत के पास कुछ नहीं है, कोई पावर नहीं है, ये कोई अख्तियार नहीं रखती। इन्होंने सिर्फ रौला डाला हुआ था कि हमारे साथ मुज़ाकरत करो। तो अब वो सारे मामलात ठुस हो गए हैं। तो यानी अब आइंदा जो मुज़ाकरात है वो वहीं होंगे जहां पर इमरान खान पहले से इसरार करते रहे हैं, और वहां ही कारगर साबित होंगे। ये शार्ट और मुख्तसर मैंने आपको बता दिया है। और इसके बाद वीज़ा फ्री जो है वो भी हम आपको बताएंगे। पहले मलक रहमान की बात करते हैं। मलक रियाज बहरिया टाउन और पाकिस्तान को बहुत से प्रोजेक्ट हाउसिंग सोसाइटी के देने वाले यानी और सियासतदानों को और सारे किस्म के ब्यूरोक्रेट्स, यहाँ तक के रिटायर जर्नैल भी उनके पास काम करते रहे हैं, और सबको तकरीबन नवाजने वाले आज वो धमकियों की जद में आकर नैब से परेशान होकर आज वो यानी दुबई में बैठे हैं। और उनका बयान भी सामने आया है कि मुझे यानी नैब ने इतना परेशान किया और इतना ब्लैकमेल किया कि मैं ब्लैकमेलिंग के हाथों तंग आकर आज दुबई में हूँ। तो यानी कि फिर उन्होंने ये भी बताया है कि मुझे इमरान खान के खिलाफ गवाही पर मजबूर किया जा रहा था, जिसके इनकार के सिलसिले में मैं यानी कि आज बैरून मुल्क बैठा हूँ। मगर उन्होंने वहाँ दुबई में भी अपना ये यानी कि अब यानी जिस तरह बहरिया टाउन है इसी तरह दुबई में भी अपना प्रोजेक्ट लॉन्च कर दिया है, और वहाँ लोग जो है अब पाकिस्तानी इन्वेस्ट करेंगे। तो यहाँ से अब जो है कानून नाफिज करने वाले अदारे और नैब और उनको धमकियाँ दी जा रही हैं कि उनको गिरफ्तार करके लाया जाएगा, क्योंकि उनके जो है वो जो यानी कि जो बहरिया टाउन या प्रोजेक्ट थे उसमें जो है वो बड़ी करप्शन है और उन पर केसेस हैं और पकड़ के लाया जाएगा। और जबकि वो जब यहाँ मौजूद थे तो कोई उसका नाम तक नहीं लेता था और सब कुछ अच्छा था। अब जब वो चले गए हैं
اور انہوں نے انکار کر دیا ہے کہ میں جھوٹی گواہی نہیں دوں گا، تو اب یہ سارے کیس بھی اور ان کے خلاف سارے معاملات ایکٹیو ہو گئے ہیں۔ مگر ناظرین، جو ملک ریاض ہیں وہ جو ہیں ان کے پاس یعنی بڑے بڑے سیاستدانوں، بڑے بڑے صحافی اور بڑے بڑے ریٹائر جو جرنیل ہیں ان کے پاس ثبوت کے ساتھ ہر چیز موجود ہے، اور اگر اس کو چھیڑا گیا تو بقول اس نے کہا کہ میرے پاس بہت سارے راز دفن ہیں اور مجھے نہ چھیڑا جائے، نہیں تو یہ نہ ہو کہ میں وہ سارے راز اگلنے پر مجبور ہو جاؤں۔ تو یہ معاملات ناظرین درپیش ہیں، اور ملک ریاض نے دبئی میں جو ہے وہ اپنا وہاں بھی انہوں نے اپنا، جس طرح بحریہ ٹاؤن ہے وہاں بھی اپنا انہوں نے لانچ کر دیا ہے سارا، اور وہاں ٹاؤن بنانے شروع کر دیے ہیں، اور وہاں کا جو بادشاہ ہے یعنی ان کی تعریف بھی انہوں نے کی ہے، اور انہوں نے ان کے ویژن کی بھی تعریف کی ہے، اور وہاں وہ جو ہے وہ ساری بلیک میلنگ سے، سارے ٹینشن سے، ہر چیز سے آزاد ہے۔ انہوں نے تو یہاں تک بھی بتایا ہے کہ میں جو بھی پروجیکٹ کرتا تھا تو وقت پر دینے کے لیے مجھے جو ہر افسر کے پاس رکاوٹیں پیش آتی تھی، بلیک میلنگ کا سامنا ہوتا تھا، مگر وہ میں رشوت کے ذریعے پیسہ دے کر یعنی وہ کراس کر کے تو اپنے پروجیکٹ کو ٹائم پر یعنی مکمل کرتا تھا۔ تو اب جو ہے انہوں نے جو دھمکی دی ہے وہ ایک صرف دھمکی ہوتی ہے اور ایک حقیقت ہوتی ہے۔ تو رحمان ملک ریاض کے پاس یہ جو ہے یہ سارے ثبوت جو ہیں وہ موجود ہیں۔ تو یہ اس طرح ہوگا کہ جس طرح ایک وکی لیکس آیا تھا تو اس کو اگر تنگ کیا گیا تو یہ سمجھو منی جو ہے ملک ریاض لیکس کے نام سے جو ہے ایک بہت بڑا پاکستان میں طوفان برپا ہوگا، اور پتہ نہیں کتنے لوگوں کے جو ہے وہ جو باتیں ہیں، جو معاملات ہیں، جو یعنی ملک ریاض کو بلیک میلنگ کر کے جو مراد حاصل کی ہیں وہ سامنے آئیں گی، اور ملک ریاض لیکس ہی ہوں گی۔ تو یہ اس دن سے یعنی کہ بچنا چاہیے جن لوگوں کو، ان کو چاہیے کہ اس کو نہ ہی چھیڑیں تو بہتر ہے، کیونکہ اس میں پھر پاکستان کی اور پاکستان کے بڑے بڑے ناموں کی جو ہے وہ پھر لیکس سامنے آنے کا اندیشہ ہے۔ اب آتے ہیں ناظرین جو ویزا فری پاکستانی پاسپورٹ پر ویزا فری 33 نام جو ہیں وہ دیے گئے ہیں، یعنی نیا جو ویزا جاری پاسپورٹ جاری ہوا ہے اس پہ یعنی ویزے کے فری کے 33 نام ہیں، ان کو 3 کیٹیگری میں یعنی کہ تقسیم کیا گیا ہے، اور اس میں ایک کیٹیگری تو یہ ہے کہ وہ ویزا آن ارائیول ہے، یعنی کہ وہاں پہنچ کر اس کنٹری میں جا کر پھر ویزا حاصل کیا جا سکتا ہے۔ تو تقریباً جو دوسرا 12 جو ہے 12 ممالک ہیں جس میں ہمارا صرف پاسپورٹ ہی چاہیے، اور 12 ممالک ہمیں اجازت دیتے ہیں کہ آپ کسی ویزا کے بغیر وہاں جا سکتے ہیں۔ تو اس کی لسٹ بھی یعنی کہ اس میں پاسپورٹ میں دے دی گئی ہے۔ تو یہ ایک بہترین سہولت دی گئی ہے کہ ہم اپنا جس ٹائم پاسپورٹ حاصل کرتے ہیں تو اس میں یہ کیٹیگریز پڑھ سکتے ہیں اور دیکھ سکتے ہیں کہ کون سے ملک میں ہم نے جا کر ویزا لگوانا ہے ادھر انٹر ہو کر یعنی ویزا آن ارائیول، اور کون سے ملک ہیں جس میں ہم صرف پاسپورٹ ہمیں چاہیے اور جا سکتے ہیں، وہ تقریباً 12 ممالک دیے گئے ہیں۔ تو یہ تھی پاکستان پاسپورٹ کے حوالے سے جو نئی اس میں یعنی کہ سہولت یا نئی جو اندراج کی گئی ہیں چیزیں وہ آپ کے سامنے رکھیں۔ تو اس کے ساتھ ہی دیجیے اجازت۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے، اور سرحدوں پر معمور ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے، کیونکہ جب ہم سو رہے ہوتے ہیں وہ سرحدوں پر
جاگ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔